लॉर्ड। यीशु मसीह की जिंदा जलाली अबू फजल में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और इस वक्त जितने भी नाजरीन ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सबों को वेलकम और खुशामदीद कहती। नाज़रीन, हम सेलिब्रेट करें क्रिसमस की खुशियों को। आप सबों को मेरी तरफ से एडवांस में क्रिसमस की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। और मेरी दुआ है ये मुबारक महीना आपके लिए ढेरों बरक़ात को लेकर आए और आप क्रिसमस के हकीकी मतलब को जाने और अपनी ज़िंदगी के अंदर उसके लव, जॉय और पीस को लेते हुए यही पैगाम दूसरों तक पहुंचाएं ताकि यीशु के नाम को जलाल मिले। जैसे कि नाज़रीन, आप ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देखते और बरकत पाते हैं। मेरा ईमान है आज भी आप प्रोग्राम के वसीला से बरकत पाएंगे। मेरे साथ होस्ट करें खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल। पास्टर इमरान, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू महविश, आपको भी वेलकम, खुशामदीद, और आपको भी क्रिसमस सीजन बहुत बहुत मुबारक हो। और आपको भी क्रिसमस सीजन बहुत बहुत मुबारक हो, बिकॉज क्रिसमस ब्रिंग्स हैप्पीनेस। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। और जितने भी हमारे अजीज बहन भाई हमें इस वक्त देख रहे हैं, मेरी तरफ से आप सबको सबसे पहले इस्लाम। और आज का दिन यकीनन खुदावंद आपको बरकत दे और खुदावंद का रूल कुदस आपकी मदद करे और आपको भी क्रिसमस का सीज़न बहुत बहुत मुबारक हो। और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि बड़ा बरकत ये महीना है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह आपका और मेरा निजात दहिंदा इस दुनिया में पैदा हुआ और उसके आने के लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और हर एक उस बात के लिए यकीनन जो खुदावंद यीशु मसीह ने आपके और हमारे लिए मुकर्रर की है, और हम इसका सारा जलाल, सारी इज़्ज़त यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं। और यकीनन मेरे अज़ीज़ों, इस प्रोग्राम के अंदर जो ग्रेस फॉर ऑल हमारा प्रोग्राम है, इसके अंदर आप देखते हैं कि हमारे साथ खूबसूरत खुदा के खादमीन होते हैं। आप कलाम सुनते हैं, कलाम की बातें शेयर की जाती हैं और यकीनन आप बरकत पा रहे हैं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इन सारे वसाइल के लिए, खुदावंद यीशु मसीह की मोहब्बत के लिए, खुदावंद यीशु मसीह के प्यार और उसकी मोहब्बत के लिए मेरे अज़ीज़ों, जो उसने आपके साथ और हमारे साथ की है। प्रेज द लॉर्ड। यकीनन मेरा और आपका खुदा हम सबों से प्यार करता है। मेरे अज़ीज़ों, कलाम के अंदर लिखा है खुदा ने जहाँ से ऐसा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। वो आपको हमेशा की जिंदगी देना चाहता है और हम आपको कहना चाहते हैं इस निजात दहिंदा के साथ दिल लगा लीजिए। कोई और रास्ता नहीं है, रास्ता वही है हमेशा की जिंदगी का। इससे लिपट जाइए अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी जिंदगी के अंदर बरकत पाएं, तरक्की पाएं, सरफराजी पाएं। तो नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं, हमारे साथ प्रोग्राम में मुख्तलिफ शहरों से मुख्तलिफ खुदाम आते हैं, कलाम की बातों को, अपनी गवाहियों को आप तक पहुंचाते हैं और आप बरकत पाते हैं। तो आज भी हमारे साथ बड़े अच्छे गेस्ट मौजूद हैं, बड़े अच्छे खुदा के खादमीन मौजूद हैं। मेरा ईमान है आज इनके वसीला से, कलाम की बातों से भी आप बरकत पाएंगे। तो पहले गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद हैं, खुदा के खादम पास्टर मनीर फूल पादी साहब, आपको वेलकम और खुशामदीद। और नाज़रीन, आपको बताना चाहती हूँ आज के हमारे गेस्ट जो है इनका तल्लुक क्राइस्ट चर्च कसूर से है। इसी तरह दूसरे खादम जो हमारे साथ मौजूद हैं, पादरी सुलेमान हयात साहब, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। इसी तरह पादरी अजमत वकार, आपको भी वेलकम और खुशामदीद। और पास्टर एहतशाम सहमिल, आपको भी वेलकम और खुशामदीद। तो आए मेरे अज़ीज़ों, इससे पहले कि हम मज़ीद आगे बढ़ें, आए सब आंखें बंद हो जाएं, सब सब खुदावंद की हज़ूरी में झुक जाए। हम मिलकर प्यारे भाई पादरी एहतशाम सहमिल के साथ मिलकर दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। जलाली मेहरबान आसमानी बाप, बहरुबर के खालिक और मालिक, हम तेरा शुक्र बजाते हैं खुदावंदा आज की इस खूबसूरत सुबह के लिए, आज की इस दिन के लिए जिसमें तूने हमारी हिफाजत और रहनुमाई की, ताकि हम सब मिलकर यहाँ तेरे पाक नाम को पुकार सकें। इस खूबसूरत मीटिंग के लिए, इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए खुदावंदा हम तेरा शुक्र बजाते हैं। हम ख़ास तौर पर खुदावंदा तेरे बंदा, तेरे खादम पास्टर इमरान फजल साहब के लिए तेरा फजल मांगते हैं खुदावंदा, और इनकी मिनिस्ट्री के लिए, हार्वेस्ट गॉस्पल मिनिस्ट्री पर खुदावंदा, इनकी तमाम मिनिस्ट्री के जो पूरे पाकिस्तान में खुदावंदा तेरे पाक नाम को पहुंचा रहे हैं, मुख्तलिफ शहरों में खुदावंदा मुश्किल तेरा शुक्र बजाते हैं। और आज इस प्रोग्राम में, ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम में, जहाँ पर हम सब मिलकर खुदावंदा तेरे क्रिसमस इस प्रोग्राम को, तेरी आमद को खुदावंदा सेलिब्रेट कर रहे हैं, एडवेंट सीज़न को खुदावंदा मना रहे हैं, तो हम इसके लिए तेरा शुक्र बजाते हैं। हम ये सब कुछ मांगते हैं तेरे ज़िंदा और जलाली नाम से,
आमीन आमीन प्रेज द लॉर्ड थैंक यू वेरी मच पास्टर एहतशाम खुदावंद आपको बरकत दे। नाज़रीन आप इस वक्त स्टूडियो के अंदर देख रहे हैं बड़ी खूबसूरत डेकोरेशन हुई है, क्रिसमस ट्री सजाया हुआ है और आप भी बहुत से लोग जो हैं वो अपने घरों के अंदर डेकोरेशन कर रहे हैं, घरों को वाइट वॉश कर रहे हैं। यीशु मसीह की बर्थ को सेलिब्रेट करने के लिए हम तैयारियां कर रहे हैं। लेकिन मेरे अजीज़ों आज ख़ास तौर पर मैं आपको कहना चाहती हूँ हमें घरों को तो डेकोरेट करना ही है, घर की सफाई भी करनी है, लेकिन अपनी ज़िंदगी पर भी गौर करना है। हम मसीह की बर्थ को सेलिब्रेट करने को है। तो मेरे अजीज़ों आज ज़रा चेक कीजिए कि आपकी ज़िंदगी में किसी के लिए कोई नफ़रत तो नहीं। ज़रा चेक कीजिए कि आपकी ज़िंदगी में किसी के लिए कोई कड़वा बीज तो नहीं। ज़रा चेक कीजिए किसी के लिए आपकी ज़िंदगी में कोई रंजिश तो नहीं। अगर ऐसा है मेरे अजीज़ों तो यीशु मसीह तो सुलह और सलामती का शहज़ादा है। वो इस सीज़न के अंदर आपके लिए पीस का मैसेज लेकर आ रहा है। अगर आप उसके फॉलोअर हैं तो ये सारी बातें लव जॉय पीस फ्रूट्स ऑफ द स्पिरिट जितने भी हैं आपकी ज़िंदगी के अंदर होना लाजम है। बहुत से लोग महज रस्मी तौर पर क्रिसमस को सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन आज मेरी दुआ है कि इस साल आप रस्मी तौर पर नहीं बल्कि हकीकी तौर पर क्रिसमस के यीशु मसीह के आने के मकसद को जान जाएं और उससे अपनी ज़िंदगी में ले लें। आमीन प्रेज द लॉर्ड। आपने बड़ा अच्छा मैं उस मैसेज दिया, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। जिस तरह खुदा की खात्मा ने भी आपको बताया कि आपने घर के अंदर खूबसूरत ट्री भी लगाए हैं, लाइट्स भी लगाई हैं, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। इन सारी बातों के लिए आप ज़रूर करें, लेकिन मेरे अजीज़ों सबसे बड़ी बात है कि आप अपना दिल भी जो है खुदावंद यीशु मसीह को दें, ताकि खुदावंद का रूह कुद्दस उसके अंदर बसे, उसका पाक रूह उसके अंदर है। और फिर मेरे अजीज़ों जब आप अपना दिल खुदावंद यीशु मसीह को देंगे तो यकीनन फिर खुदावंद क्या करेगा, आसमान को खोलकर आपको बरकत पर बरकत देगा। आप बीमारियों से रिहाई पाएंगे, बदरूहों से रिहाई पाएंगे। मेरे अजीज़ों जब खुदावंद आपके साथ होगा तो फिर चाहे हालात मुश्किल के अंदर हैं, आप परेशानी के अंदर हैं, खुदावंद फिर इन सारी परेशानियों को दूर करेगा। और मेरी दुआ है कि इस माह के अंदर खुदावंद आपको कसरत की बरकत दे और आप खुदावंद के जलाल में उसके रूह कुद्दस में बढ़ते जाएं और खुदावंद फाइनेंशियली तौर पर भी आपकी मदद करें। प्रेज द लॉर्ड आमेन आमेन। तो भाई साहब हमारे साथ पास्टर सुलेमान हयात मौजूद है। भाई साहब आपसे भी पूछना चाहूँगी, क्रिसमस के सीज़न का आगाज़ हो चुका है और आप नाजरीन को ख़ासतौर पर फजल टेलीविज़न के जो नाजरीन देख रहे हैं उन्हें क्या ख़ुसूसी मैसेज देना चाहते हैं? चूँकि दिसंबर का आगाज़ हो चुका है, क्रिसमस का सीज़न है, हर एक फैमिली ने चूँकि क्रिसमस के हवाले से चूँकि जहन बना होता है, क्योंकि हमने 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाना है, घर का वाइट वॉश और तैयारियां डेकोरेशन वगैरह के इस हवाले से। लेकिन मैं एक पैगाम देना चाहूँगा, चूँकि क्रिसमस का जो हकीकी और जो मेन पैगाम है जो है वो है मोहब्बत, और उन लोगों तक जो हकीर हैं। जैसे हम देखते हैं लूका 2:10 में देखते हैं कि फरिश्ते ने जो पैगाम दिया वो गडरियों को दिया जी, जो किसी जो गिने नहीं जाते थे, किसी लोग उनको किसी हैसियत नहीं थी उनकी, वो जाग रहे थे और क्रिसमस का पैगाम फरिश्ता गडरियों के पास लेकर गया और उनको बताया और वो खुदावंद को देखने के लिए आए। मेरे अज़ीज़ हम देखते हैं कि और भी बहुत सारे लोग थे, लेकिन गडरियों को ही क्यों चुना गया? क्योंकि वो जो रद्द किए हुए थे, जिनको लोग किसी गिनती में नहीं लिखते थे, अलग किए हुए थे, छोटे लोग थे, फरिश्ते ने सबसे पहले उनको चुना और वो खुदावंद को देखने के लिए गए। और ये हमारे लिए ये बात बड़ी बड़ी बाबरकत बात है कि अभी जो लोग जो इस सीज़न में वसाइल नहीं रखते हैं, किसी वजह से वो क्रिसमस को नहीं मना सकते, या जिन तक क्रिसमस का पैगाम नहीं पहुंच सकता, हम ज़रूर उनको रीच करें, उनको ढूंढें, ताकि उन तक भी हम वसाइल के साथ या किसी तरीके से, ताकि वो भी खुदा उनके जन्मदिन को, खुदा उनकी आमद को, उसकी मोहब्बत को बड़े जोश और खरोश से मनाने वाले बने। आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। बड़ा खूबसूरत प्यारे भाई आपने पैगाम दिया कि वो लोग जो हम देखते हैं कि उस वक्त भी गडरियों को पैगाम पहुंचा, तो हमें भी चाहिए कि वो लोग जिनके पास वसाइल नहीं है या किसी भी तरीके से वो क्रिसमस की खुशियों को नहीं मना सकते, हम उन तक पहुंचे और उनके साथ खुशियों को बांटे और मेरे अजीज़ों जिस तरीके से भी हो सके उनकी मदद करें। तो इससे पहले कि हम मज़ीद आगे बढ़ें, बात की प्यारे भाई ने कि गडरियों को मैसेज पहुंचा, तो आए हम अगापे सिस्टर का खूबसूरत ये गीत सुनते हैं, चमका चरनी में तारा।
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। मेरे से अभी आपने खूबसूरत गीत सुना, चमका चरनी में तारा, और उससे क्या हुआ, सारे जग में उजाला हो गया। दैट्स मीन कि मेरा और आपका यीशु मसीह जब इस दुनिया में आया तो गुनाह की वजह से, इब्लीस की वजह से जो अंधेरा छाया हुआ था, उसने अंधेरे को नूर में तब्दील कर दिया। और पास्टर इमरान बड़ी खूबसूरत बात कर रहे थे गीत सुनने से पहले, पास्टर सुलेमान हयात साहब के, वो हमारे बहन भाई जिनके पास वसाइल नहीं है, किसी भी तरीके से क्रिसमस की खुशियों को नहीं मना सकते, हमें क्रिसमस के मौका पर उनको भी याद रखना है। और मैं समझता हूँ कि भाई साहब ने बड़ा अच्छा मैसेज दिया है, क्योंकि मेरे चीज़ों ये ज़रूर जो आज पादरी सुलेमान साहब की वसासत से ये जो खुदा ने उनके साथ कलाम किया और उन्होंने अपने दिल की बात आपके साथ शेयर की, तो यहाँ पर हम ज़रूर आपको इनकरेज करना चाहते हैं, आप अपने इर्द गिर्द ज़रूर देखें। अगर आपकी मदद की किसी को ज़रूरत है तो आप ज़रूर मेरे चीज़ों इस माह के अंदर ज़रूर दूसरों की मदद करें। इस माह के नहीं बल्कि आप हर रोज़ भी, जैसे भी हालात, अगर खुदा ने आपको ब्लेस किया है, इस काबिल बनाया है कि आप दूसरों की मदद कर सकते हैं, तो मेरे अजीज़ों आप ज़रूर करें, तो फिर खुदावंद और आपको बरकत देगा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। अफसोस के साथ नाज़रीन मैं आपके साथ ये बात शेयर कर रही हूँ और आपकी सलाह के लिए कर रही हूँ कि आप इस क्रिसमस के मतलब को जाने। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि एक ही घर में 2-3 फैमिलीज रह रही होती हैं और एक ही छत के नीचे भी रहकर दूसरों को नहीं पूछा जाता कि क्या आपके पास कोई चीज़ है, क्या आपके पास खाने को है, पहनने को है। नहीं मेरे अजीज़ों, जिस यीशु की हम बर्थ को सेलिब्रेट कर रहे हैं, वो हमें क्या तालीम देता है? वो तो हमें कहता है कि अगर तेरे पास 2 कपड़े हैं तो एक उसको दे दे जिसके पास नहीं है। वो हमें क्या तालीम देता है? वो कहता है कि भूखों को खाना खिलाओ। क्या हम ऐसे काम कर रहे हैं? अगर नहीं कर रहे मेरे अजीज़ों, तो फिर क्रिसमस की खुशियों को सेलिब्रेट करना, घरों को डेकोरेट करना, लाइट लगाना, क्या हम दिखावे के लिए कर रहे हैं? तो मेरे अजीज़ों, फजल टेलीविज़न चाहता है कि इस साल आप महज रस्मी तौर पर नहीं बल्कि हकीकी तौर पर क्रिसमस के मायने को भी जानें और क्रिसमस को मनाएं भी वैसे ही जैसे मेरे और आपके यीशु मसीह की तालीमात है। हमारे साथ खुदा के खादम पादरी अज़मत वकार साहब हैं। आपसे भी पूछना चाहूँगी कि आप क्रिसमस के हवाला से नाज़रीन को क्या ख़ुसूसी मैसेज देना चाहते हैं? खुदावंद का शुक्र करते हैं कि आज यहाँ पे इस प्लेटफार्म में भाई साहब के पास आए हैं और ये खूबसूरत पैगाम है कि नजात का टॉपिक। खुदा ने वो जब इस दुनिया में आया तो वो नजात आई, रिहाई आई कि इंसान जो ग़ुलामी में था और उस दीवार को जो खुदा ने इंसान को गुनाह करने की वजह से वो इंसान जो है गिर गया, लेकिन दोबारा खुदा ने उस दीवार को हटाया और दोबारा खुदा ने हमें नजात दी और रिहाई दी। आमीन, आमीन। बड़ी खूबसूरत बात है कि ये आने की खुदावंद यीशु मसीह का इस दुनिया में आने के लिए खुदा ने अपने बेटे को इसलिए इस दुनिया में भेजा ताकि हम हमेशा की ज़िंदगी पाएँ और नजात पाएँ। नजात क्योंकि इतना खूबसूरत टॉपिक है कि इसको पाने के लिए लोग अपने खुदा से दूर होते हैं जी। तो जब नजात पाते हैं, जब हम ज़कई को खुदावंद ने कहा आज इस घर में नजात आई है। बेशक खुदावंद यीशु मसीह जिस घर में जहाँ पे आते हैं वहाँ पे नजात है। Praise the Amen, Lord, amen. amen, amen। बड़ी खूबसूरत बात भाई साहब ने की कि यीशु मसीह जिस घर में जहाँ भी जाता है नजात आती। तो मेरा अज़ीज़ों, कलाम के अंदर बड़ी खूबसूरत वर्स है, देख मैं तेरे दिल के दरवाजे पर खड़ा खटखटाता हूँ। आज जरा चेक कीजिए, क्या आपने अपने दिल के दरवाज़ों पे बड़ा सारा ताला तो नहीं लगाया हुआ, या आपने अपने दिल के अंदर डिफरेंट कमरे तो नहीं बनाए हुए जहाँ पर हर कमरे में आपने फ़र्क चीज़ों को जगह दी हुई है। कलाम के अंदर लिखा है तुम खुदा का मक़दस हो और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। खुदा का रूह कब बसेगा? जब अपने दिल के दरवाजे को खोलेंगे, जब हम यीशु मसीह को दावत देंगे कि वो मेरे और आपके दिल के अंदर आए। जब नजात दहिंदा आपकी ज़िंदगी के अंदर आ जाएगा तो फिर महज दिसंबर का महीना नहीं, महज 25 तारीख नहीं, बल्कि हर दिन ही आपका बड़ा दिन होगा। हर दिन ही आपके लिए खुशियों से भरा होगा और खुदा का पाक रूह आपको कसरत की बरकत देगा। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। और भाई साहब ने बड़ा अच्छा खूबसूरत मेरे चीज़ों मैसेज दिया निजात का, क्योंकि मेरे चीज़ों कोई शख्स आपको निजात नहीं दे सकता। हमारा यीशु मसीह है जो आपको निजात दे सकता है, लेकिन उसके लिए हमें क्या करने की ज़रूरत है? हमें खुदा के सामने झुकने की ज़रूरत है, उसको दावत देने की ज़रूरत है।
جب آپ اس کو دعوت دیں گے، جس طرح خدا کے خادم بیان کر رہے تھے کہ جب زکئی نے خداوند یسوع مسیح کو اپنے گھر میں دعوت دی تو میرے عزیزو کیا اس نے کہا کہ میرے گھر میں نجات آئی ہے. تو جب آپ یسوع مسیح کو اپنے دل کے اندر اپنے گھر میں دعوت دیں گے تو میرے عزیزو پھر نہ صرف آپ کی زندگی بلکہ آپ کو خداوند ہر طرح سے تبدیل کرنے کی قدرت کے زور رکھتا ہے. جب خداوند یسوع مسیح آپ کے دل کے اندر ہوگا، آپ کے گھر کے اندر ہوگا تو میرے عزیزو پھر جس راہ میں بھی آپ جائیں گے خداوند ہر ایک راہ کے اندر آپ کی مدد کرے گا، آپ کو سنبھالے گا. حالات چاہے کیسے بھی ہوں، حالات سے پریشان نہ ہوں. جو ان سب سے بڑا ہے میرے عزیزو، میں ہر روز یہ کہتا ہوں کہ جو سب سے بڑا ہے وہ ہمارے ساتھ ہے اور اس کا نام یسوع مسیح ہے. جب خداوند یسوع مسیح ہمارے اور آپ کے ساتھ ہوگا تو پھر آپ ہر ایک راہ میں بڑھتے جائیں گے، ترقی کریں گے اور خداوند کا روح القدس آپ کی مدد کرے گا. ایمین ایمین. یقیناً جو ہمارے ساتھ ہے وہ سب سے بڑا ہے. اور کلام کے اندر لکھا ہے جب میں تمہارے ساتھ ہوں تو کون تمہارا مخالف ہو سکتا ہے. وہ تو کہتا ہے کہ اگر کوئی ہتھیار بھی تمہارے خلاف بنے گا تو وہ کارآمد ثابت نہ ہوگا. This is the Lord we worship. This is the God we worship. یہ وہ خدا ہے جو زندہ خدا ہے جس کی میں اور آپ ورشپ کرتے ہیں. آئیے اس کے فالوور بن جائیے، اس کے پیروکار بن جائیے، اس سے لپٹ جائیے، اس کے ساتھ زندگی بسر کیجئے اور ہر دن آپ کی زندگی میں وہ بڑا دن کر دے گا اور آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گا. ہمارے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر احتشام بھی ہیں. ہم ان سے بھی پوچھنا چاہیں گے کہ وہ فجر ٹیلی ویژن کے ناظرین کو کرسمس کے موقع پر کیا میسج دینا چاہتے ہیں. خوبصورت پلیٹ فارم کے لیے، آپ کے خوبصورت چینل کے لیے خداوند کا شکر کرتا ہوں، اور پاسٹر عمران کے لیے، سسٹر میوش کے لیے کہ آپ نے موقع دیا کہ ہم سب مل کر یہاں پہ کرسمس ایڈونٹ کے سیزن کو سیلیبریٹ کر سکیں. تو میں یہ میسیج تمام ویورز کو دینا چاہتا ہوں کہ فرسٹ آف آل دا کرسمس از دا میسیج آف کمفرٹ، پیس اینڈ جوائے. تو ہم ایک حقیقی مسیحی ہوتے ہوئے اور بطور خدا کا خادم ہوتے ہوئے ہمارا ایمان ہے کہ ہم جس پر ایمان لاتے ہیں، ہم جس پر ایمان کرتے ہیں، ہمارا نجات دہندہ ہی از دا پرنس آف پیس، وہ جو سلامتی اور صلح کا شہزادہ ہے، جو تمام سردار کاہنوں سے افضل ہے، جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے. تو اگر ہم دیکھیں کہ کرسمس کے اس موقع پر کہ مسیح یسوع وہ ایک چرنی میں پیدا ہوئے، وہ چرنی میں ان کی آمد ہوئی ہے، تو لیکن جو کہ تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو لیکن وہ کسی محل میں پیدائش نہیں ہوئی، جو کہ ایک چرنی میں ایک بہت اٹس اے ہمبل برتھ. اٹس اے ہمبل برتھ. تو ہم اس کو اپنی زندگیوں میں ہمیں لینے کی ضرورت ہے کہ ہمارا خدا، ہمارا زندہ خدا ہمارے ساتھ رہتا ہے. ابھی ریسنٹلی 30 نومبر کو ہم نے آن لائن ہماری لائیو میٹنگ تھی، ایوننگ پریئر سروس، جو کہ یو ایس اے میں ود دا کولیبوریشن آف ایپسکوپل ڈائسس آف نیو جرسی. تو میں یہی میسیج ادھر پریچ کر رہا تھا کہ وی شوڈ بی دا پیس میکرز. وی شوڈ بی دا پیس میکرز. کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو آج ہمارے دل، جیسے ابھی سسٹر میوش بتا رہی تھی، تو یہ بہت اچھا اور بہت خوبصورت میسیج ہے کہ آج ہمیں اپنے دلوں کو صاف کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم دیکھیں کہ اگر کوئی ایمبیسڈر، یہ ایک ایگزامپل ہے، اگر کوئی ایمبیسڈر کسی ملک میں جا کے کوئی میسیج دیتا ہے تو اسی طرح ہمارا خدا، اس نے اپنے بیٹے کو ہمارے ایک میسیج بھیجا ہے جو پیس اور امن کا میسیج ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس میسیج کو اپنی زندگیوں میں، اپنے دلوں میں ویلکم کریں. اگر کوئی ایمبیسڈر آ جائے تو ہم ضرور کوشش کرتے ہیں کہ کوئی اچھی سٹنگ ہو، کوئی اچھی گیٹ ٹوگیدر ہو. لیکن آج جو کہ اس ایڈونٹ سیزن میں، جیسے کہ ہم نے ریسنٹلی لاسٹ سنڈے ابھی فرسٹ ایڈونٹ سنڈے کو سیلیبریٹ کیا، اور اب جو ایڈونٹ سیزن ہے یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے اور بڑی برکت کی بات ہے کہ کرسمس از دا منتھ آف بلیسنگس. تو ہمیں اس کو اپنی زندگیوں میں لینے کی ضرورت ہے. اور آخر میں تمام ویورز کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ضرور اپنے نزدیک ان لوگوں تک رسائی کریں جو those cannot celebrate the birth of Jesus Christ, جو اس کی ہیپینس کو شیئر نہیں کر سکتے. آپ ضرور ان کے ساتھ
اس برتھ کو, دا برتھ آف جیسس کرائسٹ کی ہیپینس کو شیئر کریں, گفٹس دیں, تاکہ وہ بھی مسیح یسوع کی برتھ کو سیلیبریٹ کریں. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. بڑا خوبصورت میسج بھائی صاحب نے دیا کہ ہمیں جو ہے وہ صلح کے جوتے پہننے ہیں. کلام کے اندر بھی لکھا ہے. اور میرے عزیزو, جب آپ کے جوتے صلح کے ہوں گے تو پھر جہاں جہاں آپ جائیں گے وہاں پر آپ پیس کو لے کر جائیں گے. لڑائیاں ختم ہوں گی, جھگڑے ختم ہوں گے, فساد, تفرقے, بدعتیں, حسد ختم ہوگا, اور جو چیز اسپریڈ ہوگی وہ لو ہوگا, وہ پیس ہوگا, وہ جوائے ہوگا جو یسوع مسیح مجھے اور آپ کو جس کی وہ تعلیم دیتا ہے. تو اس کرسمس کے موقع پر عہد کیجئے that you want to become the ambassador of peace. آپ امن کے سفیر بننا چاہتے ہیں, اور آپ کسی ملک کی نمائندگی نہیں کریں گے بلکہ آپ اس کنڈم کی نمائندگی کریں گے جو کبھی ہلائی نہیں جا سکتی. and that's the kingdom of God, اور وہ خدا کی بادشاہی ہے. praise the Lord. ناظرین, میرا ایمان ہے آپ خوبصورت باتوں سے برکت پا رہے ہیں, لیکن اب وقت ہوا جاتا ہے, لیتے ہیں شارٹ بریک. ملتے ہیں بریک کے بعد. آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل. after the short break آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل. اور بریک سے پہلے بڑی خوبصورت گفتگو چل رہی تھی کہ آج آپ ایمبیسڈر بن جائیے, پیس کے ایمبیسڈر بن جائیں. اور جب آپ پیس کے ایمبیسڈر بنیں گے آپ کسی کنٹری کو ریپرزینٹ نہیں کریں گے بلکہ آپ ایک کنڈم کو ریپرزینٹ کریں گے, اور وہ ایسی کنڈم ہے, ایسی بادشاہت ہے جو کبھی ہلائی نہیں جا سکتی. That's the kingdom of God, کیونکہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ اس کی بادشاہت جو ہے وہ عبدالآباد ہے, ہمیشہ کے لیے ہے. اور جب آپ اس کے ایمبیسڈر بن جائیں گے, اس کے میسج کو جو کہ لو کا ہے, پیس کا ہے, جوائے کو ہے, جب اس کو آپ آگے لے کر چلیں گے تو یسوع کا نام جلال پائے گا. جیسے کلام کے اندر لکھا ہے کہ صلح کے جوتے پہنو. جب آپ صلح کے جوتے پہنیں گے تو جب یہ ہر طرف جائیں گے وہاں پر صلح, سلامتی اور محبت آئے گی. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. اور آج بڑا اچھا ٹاپک بھی ہے اور سیزن بھی کرسمس کا ہے, اور خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری کرتے ہیں. آج آپ خوبصورت خدا کے خادمین کی باتوں کو سن رہے ہیں, اور یقیناً جس طرح آج خداوند ہمیں برکت دے رہا آپ بھی برکت پا رہے ہیں, اور اس کا سارا جلال ہم خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام کو دیتے ہیں. کیونکہ میرے عزیزو, باپ کی محبت کو آپ دیکھیں, خداوند کے روح القدس کو, کہ اگر وہ چاہتا تو کہیں اور پر بھی خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہو سکتی تھی, لیکن میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح نے یہ مجھے اور آپ کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو کیا کرنے کی ضرورت ہے, ہمبل کرنے کی ضرورت ہے. اگر آج آپ کے اندر محبت ہے تو پھر آپ دوسروں کو محبت دے سکتے ہیں. تو میرے عزیزو, ہمارا خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے, اور ہم خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کی لازوال محبت کے لیے جو اس نے آپ کے ساتھ اور میرے ساتھ کی ہے. میرے عزیزو, آج میرا دل خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری سے بھرا ہے. یقیناً میرے عزیزو, آج جب آپ کلام بھی سنیں گے تو کلام کے وسیلہ سے بھی برکت پائیں گے. تو آئیں میرے عزیزو, اب ہم چلتے ہیں خداوند کے کلام کی طرف, اور ہم دعوت دیں گے خدا کے خادم پاسٹر منیر پھول صاحب کو. اور اسی طرح پاسٹر صاحب, میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے چرچ کے بارے میں بھی بتائیں, کلیسیا کے بارے میں بھی, اور جو بھی خدا نے آپ کے دل میں ڈالا ہے آپ ضرور ناظرین تک آج کے کلام کو بھی پہنچائیں. شکریہ پادری صاحب, میں شکر گزار ہوں. آج پاسٹر عمران فضل اور بہن میوش ہمارے درمیان ہیں, ہم ان کے پاس آئے ہیں. ہم شکر گزار ہیں, انہوں نے موقع دیا کہ ہم جو کرائسٹ چرچ کیسر گڑھ قصور سے متعلقہ پاسبان ہیں, ہم ایک ٹیم کی صورت میں ان کے پاس آ سکیں
اور یہ وقت جو خداوند نے دیا ہے اس میں ہم ایک دوسرے کے لیے برکت کا باعث بنے. Amen. سو میں پاسٹر عمران فضل کا اور بہن میوش کا مشکور ہوں اس اپرچونٹی کے لیے کہ ہم یہاں فضل ٹیلی ویژن کے ذریعے سے خداوند کے کلام کی خدمت کر سکیں اور آپ سبوں کے لیے برکت کا باعث بنے. آمین، آمین. اس کرسمس سیزن کے لیے جس میں ہم خدا کی والہانہ محبت کو دیکھتے ہیں کہ وہ انسان سے کس قدر پیار کرتا ہے. سو میں خداوند کے کلام میں سے پڑھنا چاہوں گا آپ سبوں کے لیے. سو مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پاک انجیل اور اس کا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت. سو خداوند کے کلام اقدس میں جو لکھا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. خداوند کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. خدا کا شکر. کرسمس کی کہانی محبت کی کہانی ہے، اور خدا نے انسان کو محبت سے بنایا، اور ہم خدا کی محبت کو اس تناظر سے دیکھتے ہیں کہ اس نے انسان کو اپنی صورت اور شبیہ پر بنایا. یہ اس کی محبت کہ اس نے انسان کو اپنی صورت اور شبیہ پر بنایا، لیکن انسان گناہ کے سبب سے اس رفاقت میں قائم نہ رہ سکا، اور اس کی جو صورت ہے، جو خدا کی صورت تھی، وہ بگڑ گئی. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خدا جس نے انسان کو محبت سے بنایا، وہ انسان کی صورت اختیار کر کے انسانوں کے درمیان چلا آتا ہے. اور یقیناً یہ خدا کی محبت ہے کہ وہ جو انسان کو اپنی صورت پر بناتا ہے تو اسے بچانے کے لیے پھر وہ اس کی صورت اختیار کرتا ہے، انسانوں کے مشابہ ہو جاتا ہے اور انسانی شکل میں ظاہر ہوتا ہے. اور ہم خدا کے کلام میں اس طرح خدا کی محبت کو دیکھتے ہیں کہ وہ کس قدر انسان کی بھلائی چاہنے والا، انسان کی زندگی چاہنے والا اور انسان کے ساتھ رفاقت چاہنے والا. بے شک خدا جو انسان سے محبت کرتا ہے اس سے رفاقت کا متمنی ہے. اور یہ سچائی ہم خداوند کے کلام میں سیکھتے ہیں کہ خدا کا کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال. یہ خدا کی محبت، بے شک اس کا کلام مجسم ہوا، اور یہی کرسمس کی بنیاد ہے. کرسمس 2 الفاظ سے مل کر بنا ہے، کرائسٹ اور ماس. کرائسٹ کے معنی مسیح کے ہیں، اور ماس یعنی خداوند کی عبادت، خداوند کی ستائش، اس کی پرستش. اور کرسمس وہ موقع ہے جب ہم اس کی عبادت کرتے، اس کی پرستش کرتے، اس کی محبت کو سیلیبریٹ کرتے، اور یوں ہم خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں. کرسمس بے شک جو خداوند کی محبت کا اظہار ہے، اور اس تہوار کو اسی حوالے سے منایا جاتا ہے. سو میں آپ کے درمیان اس سچائی کو رکھنا چاہتا ہوں کہ خدا نے جس نے ساری کائنات کو اپنے منہ کے کلام سے وجود بخشا، اور خداوند کے کلام میں ہم اس سچائی کو سیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا اور ہو گیا، اور سب چیزیں اس کے کلام کے وسیلے سے وجود میں آتی ہیں. اور یوحنا کی انجیل کا آغاز تو اسی سچائی سے ہوتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام خدا تھا. سب چیزیں اس کے وسیلے سے پیدا ہوئیں، اور کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی. اور بے شک خدا جو اس ساری کائنات کا بنانے والا خالق و مالک ہے، اور جس کے منہ کے دم سے، جس کے کلام سے دنیا وجود پاتی ہے، وہی کلام پھر اس دنیا کو بحال کرنے کے لیے، پھر سے نئی بحالیت کے لیے وہ جسم لے کر دنیا میں آتا ہے. بے شک ہم کرسمس کے موقع پر خدا کی محبت کو اسی طرح دیکھتے کہ وہ جو دنیا کا بنانے والا ہے وہی دنیا کا بچانے والا ہے، اور وہ اپنے کلام کو جسم دے کر دنیا میں بھیجتا ہے. اور وہ دنیا میں اس لیے آتا ہے کہ ہر ایک کے گناہوں کا فدیہ دے، کفارہ دے،
چونکہ وہ جو انسان بنا ہے انسانوں سے کس قدر مختلف بھی ہے، چونکہ ہر انسان جو ہے وہ انسان کا تخم ہے، لیکن مسیح یسوع کسی انسان کا تخم نہیں، بلکہ وہ اپنی ذات میں خدا کا حکم ہے، خدا کا کلمہ ہے، خدا کا کلام ہے، خدا سے صادر ہے اور خدا سے نکلا اور دنیا میں آیا ہے۔ اور یہی بات ہم یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کے 8ویں باب کی 42ویں آیت میں دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارک سے فرمایا کہ میں خدا میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں۔ وہ دنیا میں اس لیے آیا کہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے۔ ابلیس جس کے جھوٹ کے کلام کی وجہ سے آدم اور حوا موت کا شکار ہو گئے، اور اس جھوٹ کے کلام کا اعتبار کرنے، اسے قبول کرنے اور اس پر عمل کرنے کے سبب سے وہ موت کا شکار ہوئے اور خدا کی حضوری سے نکل گئے۔ لیکن خدا جو انسان سے رفاقت کا متمنی، انسان سے محبت کرنے والا، وہ پھر انسان کے پاس چلا آتا ہے اور جسم لے کر آتا ہے تاکہ وہ اسے گناہ کے چنگل سے چھڑائے اور ابلیس کے شکنجے سے آزاد کرے اور اسے زندگی دے۔ اور ہم خدا کے کلام کی بابت سیکھتے ہیں کہ خدا کا کلمہ جو اپنے آپ میں زندگی رکھتا، اور یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ اس میں زندگی تھی اور زندگی آدمیوں کا نور تھی، اور وہ جو زندگی ہے زندگی لے کر آیا۔ اور یہ بات یاد رکھے کہ کرسمس ہمیں یہ بتاتا ہے کہ انسان کی جو ضرورت تھی وہ زندگی تھی، چونکہ گناہ کے سبب سے وہ موت کا شکار تھا، اور خدا جانتا تھا کہ انسان کی جو اولین ضرورت ہے وہ زندگی ہے، اسی لیے اس نے اپنے کلام کو جو زندگی ہے جسم دے کر بھیجا تاکہ اس کے وسیلے سے انسان زندگی پائے اور کثرت کی پائے۔ میرے رب کے آقا مسیح یسوع نے جب یہ کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، تو یقیناً وہ اپنے آپ میں زندگی رکھتا اور وہ زندگی دینے کے لیے آیا۔ اور خداوند یسوع مسیح کا فرمان کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں، وہ جو گناہ کے سبب سے موت کا شکار ہیں وہ زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں۔ یہی کرسمس کا پیغام ہے کہ زندگی کا پیغام، نجات کا پیغام، بحالیت کا، اور پھر نئے طور پر خداوند میں نئی زندگی کو پانے کا پیغام، یہ کرسمس کا پیغام ہے۔ اور خدا کا بیٹا ظاہر ہوا کہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے، جھوٹ کو مٹائے اور ہر طرح کے فریب اور دغے کا خاتمہ کرے اور سب کو سچائی سے روشناس کرے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا یہ فرمان ہے کہ تم سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی، ابلیس سے، موت سے، گناہ سے سچائی آزاد کرے گی۔ اور یہی بات ہم یوحنا کی انجیل میں سیکھتے ہیں کہ شریعت تو موسیٰ کی معرفت دی گئی، مگر فضل اور سچائی مسیح یسوع کی معرفت پہنچی، اور یسوع جو فضل کی راہ سے آیا ہے سچائی کو لے کر آیا ہے، اور سچائی زندگی ہے۔ اور کرسمس کا یہ پیغام کہ ہم سچائی سے واقف ہوں، اور یسوع جو زندگی ہے سچائی کو لے کر آیا ہے۔ اور ہم پاسٹر عمران فضل کے اور بہن میوش کے شکر گزار ہیں کہ فضل ٹی وی کے ذریعے سے ہم سچائی کے پیغام کو پوری دنیا میں عام کریں تاکہ دنیا کے لوگ سچائی کو جانیں اور زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں۔ خدا انسان سے پیار کرتا ہے، اور بے شک خدا چاہتا ہے کہ ہم جھوٹ کی زندگی سے باہر نکلیں، اور ابلیس جو جھوٹوں کا باپ ہے ہم اس سے آزاد ہوں اور سچائی سے واقف ہوں۔ اور اس کرسمس کے موقع پر میں اپنے تمام ویورز کو جو فضل ٹی وی کے ذریعے خدا کے کلام کو سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، وہ سچائی کو جانیں، اس کرسمس کے موقع پر سچائی سے واقف ہوں اور سچائی کو زندگی ملیں اور کثرت کی زندگی کو پائیں۔ خدا مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔ پریز the Lord, praise the Lord۔ آئیں زوردار تالیاں خوبصورت کلام کے لیے۔ بڑا خوبصورت کلام خدا کے خادم نے دیا کہ سچائی کو جانیں اور زندگی کو حاصل کریں۔ یقیناً خدا کا کلام جو ہے وہ سچا ہے، اور کلام کی ورڈ جیسا لکھا ہے تم سچائی کو جانو گے، سچائی تمہیں آزاد کرے گی کن چیزوں سے، بیماریوں سے، تنگیوں سے، مشکلات سے، ابلیس سے، اور آپ ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں گے۔ بھائی صاحب خداوند آپ کو برکت دے، بڑا خوبصورت آپ نے پیغام سنایا۔ خداوند آپ کو، آپ کے چرچ کو اور زیادہ اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ سلیمان صاحب آپ آج کے خوبصورت کلام کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی سسٹر جی، میں شکر گزار ہوں آپ کا
एक बार फिर आपने हमें मौका दिया। भाई साहब ने बड़ी खूबसूरत बात कही कि इंसान को खुदा ने पहले अपनी शबीह पर बनाया और फिर खुदा खुद इंसान की शक्ल सूरत पर आया। क्यों? क्योंकि जो सूरत बाग अदन में बिगड़ चुकी थी गुनाह के वसीला से, उस सारी सूरत को, सारे हालात को, सारी दलदल से जो इंसान जिसमें धंस चुका था, उसमें से खुदावंद यस्सु अपने इलाही मंसूबे के साथ इस दुनिया में आया ताकि हम सब को उसमें से निकाले, रिहाई दे, ताकि हम सब बच सकें। और एक बात आखिर में मैं जो कहना चाहूँगा कि चूँकि क्रिसमस का जो पैगाम है वो रिहाई का पैगाम है, नजात का पैगाम है, और आज भी अगर हम लोग गुनाह की दलदल में धंसे हुए हैं, गुनाह की गुलामी में धंसे हुए हैं, तो एक पैगाम उन सब के लिए है जो भाई साहब ने दिया है, ताकि हम इस पैगाम को अपनी ज़िंदगियों में लें। और अगर अभी तक हमने खुदावंद को अपनी ज़िंदगियाँ नहीं दी हैं, अभी तक हम लापरवाही की ज़िंदगी में हैं, बेरारवी की ज़िंदगी में हैं, तो इस पैगाम के वसीला से हम अपने आप को वापस खुदावंद के कदमों में लाएं, ताकि उस नजात के पैगाम में हम फिर से शामिल होने वाले बनें। प्रेज द आमीन। लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच भाई साहब, बड़ा खूबसूरत आपने भी कहा कि अगर अभी तक हम लापरवाही बेरारवी की ज़िंदगी में हैं तो हमें वापस आने की ज़रूरत है। मेरे अज़ीज़ों, चेक कीजिए, क्या आप सिर्फ वैसे तो नहीं इस साल क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे जैसे हर साल आप करते आ रहे हैं और ज़िंदगी में तब्दीली बिल्कुल नहीं। अगर ऐसा है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं। हम दिखावे के लिए क्या क्रिसमस को सेलिब्रेट करें? जब तक हम अंदर से पूरे तौर पर अपने आप को तब्दील नहीं कर लेते, यीशु की तालीम के मुताबिक ज़िंदगी नहीं बसर करते, उसको अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं करते, तो फिर ये रस्मी है। महज रस्मी नहीं बल्कि अमली तौर पर, पूरे तौर पर, इटर्नली तौर पर इस क्रिसमस को सेलिब्रेट कीजिए। और वो तब ही होगा जब आप गुनाह को तर्क करेंगे, जब आप नशे को तर्क करेंगे, अपने अंदर से बुरी आदतों को निकालेंगे और यीशु को कहेंगे, देख मैं तेरे कदमों में हाजिर हूँ, इस साल मैं अपने आप को ही तुझे प्रेजेंट करता हूँ। क्रिसमस पे यीशु को कहिए 2020 में आप देखते हैं इस साल पूरी दुनिया के अंदर कोविड की वजह से बहुत सी हलाकतें हुई हैं और आपके भी बहुत से अजीज जो है वो आपके पास इस वक्त नहीं है। तो मेरे अजीजों, अगर आप इस दुनिया में जिंदा हैं, खुदा इस पेंडेमिक के अंदर, इस स्टार्विंग कंडीशन के अंदर भी आपको मुहैया करता रहा, उसने आपको संभाला है। That's mean that His grace is upon you. ये उसका फजल है जिसके वसीला से आप इन सारे हालात के अंदर भी महफूज रहे। तो फिर क्यों ना आप उसकी शुक्रगुजारी करें, तो फिर क्यों ना आप उसको अपना दिल दे दें और उसके साथ लिपट जाएं। प्रेज द लॉर्ड। आज का जो कलाम था वो बड़ा बाबरकत कलाम है और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि खुदा के कलाम के अंदर लिखा है कि मेरा कलाम जब भी नाज़िल होता है, जिस भी रूप में आता है, बेतसीर नहीं लौटता, ज़िंदगियों को, कौमों को, नेशंस को तब्दील करता है। तो यकीनन मेरे अज़ीज़ों, आज के कलाम के वसीला से जिस तरह हमने बरकत पाई, आपने भी बरकत पाई, क्योंकि खुदा के खादम पास्टर मुनीर फूल ने बड़ा अच्छा खूबसूरत खुदा के कलाम में से बयान किया। जॉन 3:16, आप ये कलाम पहले भी काफ़ी दफ़ा सुनते हैं, लेकिन मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद का कलाम जब भी नाज़िल होता है तो मेरे अज़ीज़ों क्या होता है? लोग बरकत पाते हैं, निजात पाते हैं। और ये जो आयत खुदा के कलाम में से ली गई है जॉन 3:16 की, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, यहाँ पर किसी कौम, किसी कबीले का, किसी का यहाँ पर जिक्र नहीं, ऑल अराउंड द वर्ल्ड, पूरी दुनिया के लिए, ताकि जो कोई उस पर, जहाँ पर मेरे अज़ीज़ों उसका लफ्ज़ आता है वो है यीशु मसीह, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो अगर आप आज जिन्होंने ये कलाम को सुना है, यकीनन मेरे अज़ीज़ों कलाम तभी पूरा होगा जब आप इस पर अमल करेंगे। अगर आप यीशु पर ईमान लाएंगे तो मेरे अज़ीज़ों आप निजात भी पाएंगे, हमेशा की ज़िंदगी को भी हासिल करेंगे और खुदावंद आपको बरकत पर बरकत देगा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो इससे पहले कि नाज़रीन आप सबों के लिए बरकत चाहें, दुआ करें, मैं चाहती हूँ पास्टर अजमत से भी पूछें कि वो लास्ट में कोई दिल की बात या कोई नाज़रीन को मैसेज देना चाहते हैं। हाँ जी, बहुत खूबसूरत भाई साहब ने मैसेज दिया और ख़ास सच्चाई के बारे में बड़ा अच्छा लगा है कि सच्चाई क्या चीज़ है जी। सच्चाई को जानना, उसके लिए खोज करना, सर्च करना, रिसर्च करते हुए
اس کو جاننا خاص یہ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ ایمان۔ سچائی یہ ہے کہ خدا کا بیٹا اس دنیا میں آیا ہے اور اس نے ہمیں بچایا ہے اور تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی پائیں. پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ. میرے جو کلام کی بڑی خوبصورت آیت ہے وہ کہتا ہے راہ حق اور زندگی میں ہوں. اگر آج آپ راستہ بھٹک گئے ہیں تو ایک ہی راستہ ہے، وہ یسوع مسیح ہے. اگر آپ زندگی نہیں ہے آپ کے پاس، بیماری کا شکار ہے، مشکلات کا شکار ہے، تو میرے عزیزو ایک ہی ہے جس کے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے، وہ میرا اور آپ کا یسوع مسیح ہے. اور اگر آپ دنیا کے جھوٹ سن سن کر تھک چکے ہیں، دنیا کے جھوٹوں پر عمل کر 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 گمراہ ہو چکے ہیں، ٹھوکر کھا چکے ہیں، تو آج آپ کے پاس موقع ہے، سنہری موقع ہے کہ سچائی کو جانے. اور سچائی بھی ایک ہی ہے اور وہ میرا اور آپ کا یسوع مسیح ہے. ہمارے ساتھ آمین. پاسٹر احتشام صاحب بھی ہیں. اس سے پہلے کہ میں آپ سبوں کے لیے دعا کروں، پائی صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے اور پھر ہم مل کر دعا کریں گے. آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ پادری صاحب نے بہت اچھا میسیج، بہت شارٹ اور بہت اچھا میسیج دیا، اور میری یہ دعا ہے کہ آج کا کلام ہم سب کے لیے اور تمام ویورز کے لیے ایک اس بیج کی طرح پھل لائے ہمارے دلوں میں، وہ بیج بویا جائے اور ہم پھلدار ثابت ہوں. تو میری دعا ہے. اور بہت اچھا میسیج دیا خاص طور پر بحالی کے لیے Amen, کہ amen. یہ ایک بحالیت کا کلام ہے. Restoration, yes. یہ کرسمس سیزن جو ہے ہمارے لیے، تو ہمیں اس ضرورت ہے کہ ہم جس بھی ہم کسی پرابلم میں ہیں، کسی مشکل میں ہیں، ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے. Amen. وی شوڈ ہیو ٹو پرے فار ایچ ادرس، تاکہ ہم اس گناہ سے نکلیں، ہم بحال ہو سکیں. تو اور یہ ہمیں ریکنسائل کا میسیج دیتا ہے کہ ہمیں جو بھی رنجشیں ہماری آپس میں عزیزوں کے ساتھ ہیں، یہ کرسمس کا میسیج ہے کہ ہمیں ریکنسیلیشن کرنے کی ضرورت ہے. Amen. آپس میں وہ تمام رنجشوں کو چھوڑنے کی ضرورت جی. ہے، تاکہ ہم آپس میں اس خوشی کے موقع پر ایک دوسرے کے ساتھ مسیح یسوع کی برتھ کو سیلیبریٹ کریں. پریز دا Amen, لارڈ. بڑا amen. خوبصورت آپ نے بھی کہا. واقعی میرا اور آپ کا یسوع مسیح ریکنسلیشن کے پیغام کو اور مقصد کو لے کر آیا. اور میرے عزیزوں یہ میل ملاپ آپ کے عزیزوں رشتہ داروں کے ساتھ بھی اور خدا باپ کے ساتھ. اگر آپ کا باپ کے ساتھ رشتہ جدا ہو گیا ہے، وہ نا کی وجہ سے، ابلیس کی وجہ سے ڈسکنیکٹ ہو گیا ہے، تو بڑا خوبصورت موقع ہے کہ آپ اس کے ساتھ دوبارہ سے ریکنسلیشن کر سکے، میل ملاپ کر سکے. اور بڑی خوبصورت بات کہی پیارے بھائی نے کہ اگر کسی عزیز کے ساتھ بھی ناراض ہے، کسی عزیز کے ساتھ بھی کوئی لڑائی جھگڑا ہے، تو آپ صلح کیجیے. اکثر اوقات بردر جی میں دیکھتی ہوں کہ کوئی جب ڈیتھ ہو جاتی ہے تو لوگ ڈیتھ پہ جا کے جو بڑا روتے ہیں اور بہت جو افسوس کرتے ہیں. تو میرے عزیزوں میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں بجائے کہ آپ ایسے موقعوں پر جا کر ملے، آپ ایک دوسرے سے ابھی ہی صلح کیجئے، کیونکہ یسوع مسیح صلح اور سلامتی کو لے کر آیا. جس Amen. بائبل کو ہم سناتے ہیں، جس بائبل کو آپ نے اور میں نے تھاما ہوا، اٹس فل آف لو، کیونکہ خدا محبت ہے. اگر خدا محبت ہے اور ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں تو پھر ہمارے اندر بھی یہی محبت ہونی چاہیے. اپنے رویوں کو تبدیل کیجئے. اس کرسمس کے موقع پر اپنی زندگی کو تبدیل کیجئے. ایک پرانا گیت ہے ہم گاتے ہیں، بھیس بدلا کیا ہوا، دل کا بدلنا چاہیے. بالکل آپ نے بڑا اچھا خوبصورت بیان کیا کہ میرے عزیزو ہمیں یہ جو منتبی خدا کے خادم پادری صاحب بتا رہے تھے کہ فل آف بلیسنگز، کہ یہ محبت کا جو سیزن ہے میرے عزیزو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، لیکن یہ تب ہی ثابت ہوگا، تب ہی سارا کچھ ہوگا جب ہم ایک دوسرے سے جس طرح خدا نے جہان سے ایسا پیار کیا. تو میرے عزیزو Praise the کیا Lord. آج ہم اپنے عزیزوں سے، رشتہ داروں سے، اپنے چاہنے والوں سے پیار نہیں کر سکتے؟ اگر پہلے ایسا نہیں تھا تو آج جنہوں نے یہ کلام سنا ہے میرے عزیزو آپ ضرور کلام پر عمل کریں. اور جس طرح خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے محبت کا پیغام لے کر آیا، ہم نے بھی اس پیغام کو دوسروں تک لے کر جانا ہے اور خداوند کے نام کو جلال دینا ہے. Amen, amen, praise the Lord. تو جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں، اس سے پہلے کہ ہم آپ کے لیے دعا کریں، ایک لمحہ کے لیے میں چاہتی ہوں ذرا چیک کیجئے. اگر آپ کسی سے ناراض ہیں، کوئی رنجش ہے، کوئی لڑائی جھگڑا ہے، تو معاف کر دیجئے، کیونکہ کرسمس کے سیزن کا آغاز ہو چکا ہے. بہت سے لوگوں کے منہ سے میں یہ الفاظ سنتی ہوں کہ ہم نے تو فلاں شخص کے ساتھ جینا اور مرنا ہی ختم کر دیا. میرے عزیزو یسوع مسیح کی طرف دیکھیے، اس کے منہ پر تھوکا گیا، اس کو مارا گیا، اس نے میرے اور آپ کے لیے ایک کم 40 کوڑے کھائے، لیکن پھر بھی وہ کیا کہتا؟ اے باپ،
ان کو معاف کر. تو میرے عزیزو ہمیں بھی یسوع مسیح جیسا ایٹیٹیوڈ رویہ رکھنا ہے, کیونکہ کلام میں لکھا ہے ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح خداوند کا تھا. اگر آپ یسوع کی طرح, میں نہیں کہتی کہ آپ یسوع کی طرح پرفیکٹ بن سکتے ہیں, بٹ یو کین ٹرائی, آپ کوشش کر سکتے ہیں. آج کوشش کیجئے اپنے دل سے خدا را کڑواہٹ کو نکال دیجئے, نفرت کو نکال دیجئے. زندگی بڑی چھوٹی ہے اور اس زندگی میں خدا کی بلیسنگز کو لیجئے, خدا کے کرس کو نہ لیجئے. خدا کی برکات کے اندر رہ کے زندگی کو بسر کیجئے, بیکاز ہی از کالڈ you to be a blessings for other, کیونکہ اس نے آپ کو دوسروں کے لیے برکت کا سبب بنایا. جب آپ کی اپنی زندگی کے اندر کوئی عیب ہوگا, کوئی کمی ہوگی, تو آپ کیسے دوسروں کے لیے برکت کا سبب بنیں گے؟ تو آئیں سب آنکھیں بند ہو جائیں, سب خداوند کی حضوری میں جھک جائیں. ہم اپنے آپ کو تیار کریں گے. اس کرسمس کو تو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں, لیکن کیا ہمارے اندر کوئی ایسا رکھنا تو نہیں, کیا ہمارے اندر کوئی ایسا چیز تو نہیں جو ہمیں خدا کے نزدیک جانے سے روکے ہوئے؟ مت فکر کیجئے کسی نے آپ کے ساتھ کتنا ہی برا کیوں نہ کیا ہو, ان باتوں کو چھوڑ دیجئے اور یسوع کے کلام کو آگے رکھیے. جب آپ forgive کریں گے تو آپ کو بھی ہیلنگ ملے گی, کیونکہ اکثر اوقات میرے عزیزو بہت سی بیماریاں ہماری زندگی میں نامعافی کی وجہ سے ہوتی ہیں. جب ہم کسی کو معاف نہیں کرتے یا کسی سے ناراض ہوتے ہیں تو وہ ہمارے اندر ایک ڈیزیز کی طرح پھیلتی جاتی ہے. تو آئیے آج نفرت کو نکالیے اور خدا کی محبت کو اپنی زندگی میں لیجئے. آئے ہم مل کر دعا کریں گے. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس پاک خدا, یسوع کے نام سے خدا میں تیرے پاس آتی, میں تیرا شکر ادا کرتی تیرے پیار, تیرے رحم, تیرے فضل کے لیے. خدا میں تیرا شکر ادا کرتی کہ تو نے ہماری خاطر اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو اس دنیا میں بھیجا, تاکہ خداوند ہم ہلاک نہ ہوں, ہم گناہ سے نکلے اور ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کرے. تو نے اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ وہ اس گیپ میں کھڑا ہو سکے, اس رخنا کو بھر سکے. آپا خدا, ہم تیرے اس ڈیوائن پلان کے لیے تیرا شکر ادا کرتے. اور خدا جب ہم یسوع مسیح کی برتھ کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں تو دیکھ پاک خدا, محض رسمی طور پر نہیں بلکہ تو فضل بخش اس وقت جتنے بھی بہن بھائی, بچے, بزرگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, اگر یہ کسی سے ناراض ہیں, کسی نے ان کا دل دکھایا, دیکھ پاک خدا, تو میں تیرے آگے منت کرتی تو نے توفیق بخش کہ یہ معاف کر سکے. پاک خدا تو ان کے اندر محبت کو لے کر آ, تاکہ دیکھ پاک خدا ہر طرح کی رنجشوں کو دور کرے, ہر طرح کی کڑواہٹوں کو اپنے اندر سے نکالے. ابلیس خداوند اس لیے آتا ہے, تیرے کلام کے اندر لکھا ہے, تاکہ وہ مارے, ہلاک کرے, چرائے, لیکن تو اس لیے آیا کہ ہم زندگی پائے اور کثرت کی پائے. ابلیس ان کی خوشی کو چرانا چاہتا ہے, ان کے خداوند گھر کے اندر صلح سلامتی کو چرانا چاہتا ہے, لیکن خداوند ہم ان پیاروں کو, ان کے خاندانوں کو تیری پروٹیکٹڈ شیلڈ میں چھپا دیتے, تیرے پاک روح کی آگ کو ان کے بدنوں میں چاہتے, تاکہ یہ اٹھتے, بیٹھتے, چلتے, پھرتے تیرے بیٹے یسوع کے نام کو جلال دے. خدا میں پاسٹر منیر پھول کے لیے, ان کی ساری ٹیم کے لیے, پاسٹر سلیمان کے لیے, عظمت کے لیے, اسی طرح پاسٹر احتشام صاحب کے لیے, ان کے خاندانوں کے لیے تیری برکت چاہتی, جنہوں نے خوبصورت کلام کی باتوں کو آج بیان کیا. خدا تو ان کو اور زیادہ اپنے جلال کے لیے استعمال کر, یا جس طرح تو نے یا 20 کی حدوں کو بڑھایا. خدا جب میں اور پاسٹر عمران مل کر خدا ان کی حدوں کو بڑھاتے, پاک خدا اور زیادہ کثرت سے استعمال کر. اور آج کے اس خوبصورت کلام کے لیے خداوند ہم تیرے حضور میں شکر گزاری کرتے. جتنے بھی پیارے خداوند آج بیمار ہیں, بہت سی بیماریاں نامعافی کی وجہ سے ہیں, آئیے اپنے منہ کو کھولیے, جس سے بھی آپ ناراض ہیں اپنے منہ کو کھول کے کہیے میں اسے معاف کرتا ہوں. محض لوگوں کو دکھانے کے لیے معاف نہ کیجیے. آج دنیا کے اندر بہت سے لوگ بہت سے کام دکھاوے کے لیے کرتے ہیں, لیکن پالوس رسول کہتا ہے کہ اگر میں آدمیوں کو خوش کرتا تو خدا کا بندہ نہ ہوتا. میرے عزیزو, انسانوں کو خوش نہ کیجئے, بلکہ آج اندر سے معاف کیجئے, اندر سے کڑواہٹ کو نکالیے اور خدا کو خوش کیجئے. میرے عزیزو, آئیے اپنے منہ سے معاف کیجئے اپنے عزیزوں کو, رشتہ داروں کو, کوئی بھی اگر آپ کی زندگی کے اندر ایسی بات ہے تو اسے نکالیے. خدا ان پیاروں کو دیکھ, ان کی زندگی کے اندر سے خداوند آج میں انر ہیلنگ کو ڈکلیئر کرتی یسوع کے نام سے. خداوند آج یہ فزیکلی طور پر نہیں بلکہ ایموشنلی طور پر بھی ہیلنگ کو ریسیو کریں. پاک خدا
और तेरी मोहब्बत को अपने अंदर लें, ताकि महज रस्मी तौर पर नहीं बल्कि खुदावंद हम हकीकी तौर पर क्रिसमस को सेलिब्रेट करें और दूसरों तक खुदावंद तेरे मैसेज ऑफ लव एंड जॉय एंड पीस को लेकर जाएं। और ख़ास तौर पर आपा खुदा, आज मैं बीमारियों के नाम नहीं बल्कि इन तमाम प्यारों को सर के बालों से लेकर पाँव के तलवे तक तेरे खून में छुपाती, एक एक बीमारी को यीशु के नाम से हुक्म देती। आई रिब्यूक एवरी काइंड ऑफ सिकनेस एंड डिजीज राइट नाउ इन द माइटी नेम ऑफ जीसस। और यीशु के नाम से आई कमांड देम टू बी हील्ड राइट नाउ इन द नेम ऑफ जीसस। अभी इसी घड़ी सर के बालों से लेकर पाँव के तलवे तक एक एक बीमारी से शिफा पाओ, शिफा पाओ। जिनके पास जॉब नहीं है पा खुदा, आज इनको जॉब जैसी बरकत दे। हम फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू को रिलीज करते खुदा, इनके हाथों को तेरे हाथों में सौंपते, ताकि आज के बाद मिट्टी को भी हाथ लगाएं तो मिट्टी सोने की कीमत अदा करे और तेरा पाकरू इनको महफूज रखे, तेरा चेहरा इनकी तरफ मतवज्जो हो। खुदा जो परेशान है इनके गम को खुशी और शादमानी के अंदर तब्दील कर, और खुदावंद इनको फजल बख्श के खुदावंद ये महीना इनके लिए ढेरों खुशियां लेकर आए, और ना सिर्फ बड़ा दिन बल्कि इनका हर दिन ही बड़ा दिन बन जाए, हर दिन ही क्रिसमस बन जाए, खुशियों से भर जाए। और ये तभी होगा खुदावंद जब तू इनकी जिंदगी में आएगा। जो नशा करते हैं पा खुदा, आज खास तौर पर हर तरह की नशे की, स्मोकिंग की, शराब नोशी की, हर तरह की ड्रग्स की स्पिरिट को वी रिब्यूक इन द माइटी नेम ऑफ जीसस। हर तरह की सेक्सुअल एडिक्शन को वी रिब्यूक इन द माइटी नेम ऑफ जीसस। और खुदावंद आज इनके लिए आज़ादी को चाहते हैं, यीशु के नाम से, लानतों से, एडिक्शन से आज़ादी पाओ, आज़ादी पाओ। खुदावंद इनको माफ़ कर, खुदावंद इनके नाम किताबे हयात में ले, खुदावंद अपने फजल वाले हाथ को इन पर बढ़ा और इनको बरकत पर बरकत दे, मसीह के नाम से आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन मेरे अजीजों, मेरा ईमान है खुदा के पाकरू ने आपको छुआ है, शुक्रगुजारी कीजिए। और यू आर अ न्यू क्रिएशन, आप खुदावंद में नए मखलूक हैं। खुदावंद ने कहा पुरानी चीज़ें जाती रही, देखो सब कुछ नया हो गया। हम इस बात के लिए शुक्र अदा करते हैं, जब हम गुनाहों को तर्क करते हैं, कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करते हैं, तो वो हमें एक न्यू क्रिएशन बना देता है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन पास्टर इमरान, मेरा ईमान है जैसे हमने आज के प्रोग्राम के वसीला से बरकत पाई, नाज़रीन ने भी बरकत पाई है। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। और यकीनन आज हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, बरकत प्रोग्राम था, और यकीनन जिस तरह हमें बरकत मिली है आपने भी बरकत पाई, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। पास्टर मुनीर फूल साहब, आपका शुक्रिया, खुदावंद आपको बरकत दे। पास्टर सुलेमान, खुदावंद आपको भी बरकत दे। पास्टर अजमत, खुदावंद आपको भी बरकत दे। और पास्टर एहतशाम, खुदावंद आपको भी बरकत दे। एंड पास्टर इमरान, गॉड ब्लेस यू टू। इसी के साथ नाज़रीन वक्त हुआ चाहता है, लेते हैं आपसे इजाजत। अपना ख्याल रखिएगा, देखते रहिए ग्रेस फॉर ऑल। गॉड ब्लेस यू ऑल एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।